बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, दिस इज़ अहमद बट्टू फ्रॉम ग्रेस मार्केटिंग। सबसे पहले तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि इस वीडियो को लाइक करें, और अगर आप इस चैनल में नए हैं तो इसको सब्सक्राइब भी कीजिएगा, और अगर कोई क्वेरी हो तो कमेंट सेक्शन में कमेंट ज़रूर कीजिएगा। नोवा सिटी इस्लामाबाद के हवाले से ये वीडियो मैं आपके साथ शेयर करना चाह रहा हूँ कि बहुत सारे दोस्त जो है ना वो क्वेश्चन करते हैं सरचार्ज के हवाले से कि सरचार्ज के हवाले से क्या कंपनी की पॉलिसी है। तो एक बड़ा अहम नुक्ता है जिसके बारे में आपको बताना ज़रूरी है, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें जो है ना वो इंसान को पता नहीं होती और उस खुशफहमी में इंसान जो है ना वो मिस्टेक कर बैठता है। तो ये वीडियो बनाने का मकसद ये है कि आपको तफसील से समझा सकूँ सरचार्ज का इस वक्त करंट स्टेटस क्या है और आने वाले कुछ दौर के अंदर सरचार्ज का क्या बनेगा। देखिए, एक तो ये है कि सरचार्ज आपको मैं बताता था कि पर डे के हिसाब से लग रहा है, और वो तमाम फाइलों के ऊपर लग रहा है। सिर्फ जनरल ब्लॉक की ये 5 मरले की फ़ाइल नहीं है, इसके अलावा 10 मरले के ऊपर भी है, और जो 3.5 मरला की फ़ाइलें सोसाइटी ने क्लोज़ की हुई हैं, जो ओल्ड रेट वाली फ़ाइलें क्लोज़ की हुई हैं, उनके ऊपर भी लग रहा है। फार्म हाउसेस के ऊपर भी लग रहा है। इसके अलावा जो कमर्शियल प्लॉट्स हैं उनके ऊपर भी लग रहा है। तो एक सॉफ्टवेयर के अंदर उन्होंने पर डे के हिसाब से परसेंटेज जो है वो फिक्स की हुई है, जिसकी बुकिंग हो जाती है उस बुकिंग के 1 महीने के बाद से ऑनवर्ड जो है वो सरचार्ज लगना शुरू हो जाता है। यानी कि जब डेट आपकी क्लोज होती है, आपकी किस्त ड्यू हो गई है, उसके बाद साथ साथ जो है वो सरचार्ज लगना शुरू हो जाता है। उसका फार्मूला ऐसा जिस तरह से पता नहीं है, लेकिन ये आप माइंड में रखिए, जो 5 मरले की रेजिडेंशियल फाइल है उसका तकरीबन 50, 60, 70 रुपये डेली बेसिस पे लग रहे होते हैं। तो आप कैलकुलेट कर सकते हैं, अगर अमाउंट 19,500 है तो 50-60 हो जाएगा। अगर आपकी अमाउंट बड़ी है 45,000 रुपये वाली है तो उस पर भी ज़्यादा हो जाएगा। इसी तरह जो ओवरसीज़ ब्लॉक के क्लाइंट्स हैं, नोवा वर्ल्ड के क्लाइंट्स हैं, उनके ऊपर भी सरचार्ज लग रहा है। कुछ लोगों को पता ही नहीं है, जिन लोगों ने किस्त जमा नहीं करवाई या लेजर देखा नहीं है, तो उनको इस चीज़ का आइडिया नहीं है कि सरचार्ज उन पर लग रहा है या नहीं लग रहा। और जिनकी जैसे किसी की अगर 10 मरले की फ़ाइल है तो उसकी 99 लाख रुपए वाली फ़ाइल है, या करोड़ रुपए वाली फ़ाइल है तो उसकी किस्त 1 लाख या 99,000 बनती है, तो उसके ऊपर सरचार्ज लगता है। इसके अलावा अगर उनकी कोई बड़ी अमाउंट आ जाती है, जैसे 2,50,000 या 3.25 लाख, या इस तरह की कोई बड़ी अमाउंट आ जाती है जो क्वार्टरली यानी कि 6 मंथ के बाद आती है, उसके ऊपर भी सरचार्ज लगता है। तो वो जितनी रकम बड़ी होगी उतना सरचार्ज की अमाउंट बढ़ जाएगी। बस ये आपने फार्मूला माइंड में रखना है कि जितनी अमाउंट बड़ी होगी उस हिसाब से सरचार्ज ज़्यादा होता चला जाएगा। हाँ, अगर आप अगर इंस्टॉलमेंट जमा करवा देते हैं, मतलब आपकी आर ड्यूज क्लियर हो जाती है आज की डेट तक फाइल, तो उसके बाद वो सरचार्ज है वो फ्रीज हो जाता है, उसके बाद आपको वो सरचार्ज बढ़ता नहीं है। ठीक है, तो वो सरचार्ज उसी जगह पे रुक जाएगा जहां पे आपने आर ड्यूज क्लियर कर, या जिस महीने की किस्त आपने जमा करवा दी उसका सरचार्ज आगे ऐड नहीं होगा। लेकिन जिस महीने की आपने किस्त जमा नहीं करवाई उसका सरचार्ज साथ साथ ऐड होता रहेगा। इसलिए जिन लोगों की किस्तें शॉर्ट हैं उनके ऊपर सरचार्ज की अमाउंट लगती है। अब आगे प्रोसेस बता देता हूँ। लेट सपोज आप प्लॉट को बेचना चाहते हैं तो तब भी आपको सरचार्ज एट द स्पॉट क्लियर करना पड़ेगा। जब आप प्लॉट ट्रांसफ़र करवाने के लिए जाएंगे ना, उस वक्त वो कहेंगे जी इसकी एनओसी लें। एनओसी का मतलब ये कि आर ड्यूज क्लियर करें इसको। उसके अंदर आपको जो सरचार्ज आपका रहता होगा या रजिस्ट्रेशन चार्जेस या जो भी पिछले बकाया जाते हैं वो आपने एज ए सेलर पे करने होंगे, क्योंकि जब खरीदार खरीद रहा होता है तो वो उस पैसों उसको नहीं मतलब अपने ऊपर डालता जो सेलर की जो ड्यूज़ होते हैं या सरचार्ज या ये रजिस्ट्रेशन चार्जेस या जो भी है। तो जिस बंदे ने वो फाइल बेची होती है एज ए सेलर, वो उसे ही पे करनी पड़ती है, क्योंकि बायर की कोई गलती नहीं है। वो यही कहते हैं कि आज की डेट तक जितने पेमेंट्स हैं वो आप हमें क्लियर करके देंगे। इसलिए किस्तें देना ज़रूरी है, क्योंकि अगर किस्तें आप नहीं देते तो वो फिर जब आप प्लॉट बेचेंगे भी ना, लेट सपोज आपको प्रॉफिट मिल रहा है 2 लाख रुपए, आगे टाइम आता है जिसमें प्रॉफिट में चली जाता है, उसी टाइम में आपने अगर 2-2.5 लाख रुपए का पीछे से शॉर्ट किया हुआ है किस्तों की मद में, आपको सरचार्ज लगा हुआ है, तो आप जब वहाँ पे ट्रांसफ़र करवाने के लिए जाएंगे तो उस वक्त आपको जो है ना वो सरचार्ज क्लियर करना पड़ेगा। उसमें नेट इफेक्ट आपको फ़ायदा नहीं होगा। जो लोग अफोर्ड कर सकते हैं, जिनके पास इंस्टॉलमेंट्स हैं और जानबूझ के नहीं पे कर रहे, तो उनको उससे कोई फ़ायदा नहीं होने वाला। उल्टा उसके हिसाब से हर महीने 4 से 5 हज़ार रुपये ऐड हो रहा है आपके फ़ाइन के अंदर। तो ये समझदारी नहीं होती। अगर आप देना चाहते हैं दे लें, नहीं देना चाहते ना दें, आपकी मर्ज़ी है। लेकिन मेरा मकसद आपको समझाना था, क्योंकि देखें मुझे पता है एक चीज़, मैं आप तक अगर डिलीवर नहीं करता तो ये मेरे लिए एक मतलब बेईमानी वाली बात है।
آپ اپنے اوپر لے کے ڈیسیجن لیں، وہ آپ کی اپنی مرضی ہے۔ اب آ جاتے ہیں سرچارج کا، آگے بنے گا کیا؟ دیکھیں سرچارج کا اس وقت کی جو صورتحال ہے اس میں آپ کو سمجھاتا چلوں کہ اس وقت جب بھی ہم انسٹالمنٹس جمع کروانے کے لیے جاتے ہیں، بہت سارے کسٹمرز کی بہت سارے دوست ہیں جو ہمارے تھرو انسٹالمنٹس جمع کرواتے ہیں۔ اگر آپ کوئی ایڈوانس انسٹالمنٹس جمع کرواتے ہیں یا کوئی بھی کرواتے ہیں تو آپ اس واٹس ایپ نمبر پہ رابطہ کر سکتے ہیں۔ بعض اوقات اس میں انسٹالمنٹس کے اوپر ڈسکاؤنٹ بھی مل جاتا ہے، لیکن بعض اوقات لیجر ہمارے بند ہوتے ہیں تو ڈسکاؤنٹ نہیں ملتا، تو وہ آپ واٹس ایپ پہ چیک کر سکتے ہیں کہ اس وقت ڈسکاؤنٹ کی اویلیبلٹی ہے یا نہیں ہے۔ لیکن وہ ایڈوانس انسٹالمنٹس کے اوپر 2 لاکھ 2.5 لاکھ 3 لاکھ 1.5 لاکھ اگر آپ اس سے زیادہ پیمنٹ کرنا چاہتے ہوں تو اس کے اوپر آپ کو انسٹالمنٹس کے اوپر ڈسکاؤنٹ مل جاتا ہے۔ اب آ جاتے ہیں اس پوائنٹ کے اوپر کہ کیا سرچارج کی اس وقت کیا سچویشن ہے۔ جب آپ انسٹالمنٹس جمع کروانے کے لیے جاتے ہیں وہاں پہ اگر ہم ایک کنڈیشن یہ ہوتی ہے کہ ہم جو پچھلے بقایا سرچارج ہے وہ وہاں پہ ہمیں جمع کروانا پڑتا ہے اگر ہم نے اگلی انسٹالمنٹس وہاں پہ دینی ہے تو، ورنہ سوسائٹی انسٹالمنٹس کی پیمنٹ نہیں ریسیو کرتی۔ وہ کہتے ہیں جی پہلے سرچارج جمع کروائیں تب ہم آپ کی انسٹالمنٹس لیں گے۔ دوسری کنڈیشن کیا ہوتی ہے کہ ہمیں وہاں پہ ایک انڈرٹیکنگ دینی پڑتی ہے۔ انڈرٹیکنگ جس بندے کی فائل ہے اس سے واٹس ایپ پہ منگوا کے، یعنی کہ وہ جو نمبر اس کا رجسٹرڈ ہے اس سے ایک انڈرٹیکنگ جس کے اوپر یہ لکھا ہوا ہوتا ہے، میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ بھئی ابھی میں اس وقت یہ پیسے دینے کی استطاعت نہیں رکھتا، آپ اس وقت اس جو سرچارج کی اماؤنٹ ہے اس کو آپ پارک کر دیں فیوچر کے لیے، تو میرے پاس جب پیسے آئیں گے میں اس وقت یہ ادا کر دوں گا۔ اس پہ سائن کر کے وہ واٹس ایپ کر دیتا ہے، وہ پرنٹ نکال کے ہم اکاؤنٹ آفس میں جمع کرواتے ہیں، تب وہ انسٹالمنٹس لیتے ہیں۔ اب اس کے پیچھے کی کہانی میں آپ کو سمجھا دیتا ہوں یہ چیز کیوں کر رہے ہیں۔ دیکھیں کچھ کسٹمرز ایسے ہوتے ہیں جن کو پتہ ہی نہیں ہوتا کہ ان کی انسٹالمنٹس کے اوپر سرچارج ہے یا نہیں ہے۔ ڈیلر کو وہ پیسے بھیج دیتے ہیں، وہ وہاں پہ جا کے جمع کروا دیتا ہے۔ کسٹمر کے نالج میں نہیں ہوتا کہ میری اس انسٹالمنٹ کے اوپر سرچارج لگ رہا ہے یا نہیں لگ رہا، کہ میرا سٹیٹس کیا نہیں ہے۔ کچھ کسٹمرز ایسے تھے جن کو پتہ ہی نہیں تھا، ان کی انسٹالمنٹس جمع ہوئے جا رہی تھیں۔ جب کمپنی نے ان کو بتایا کہ جی کبھی کال آئی یا کچھ ہوا تو کہ بھی آپ کے اوپر سرچارج کی اماؤنٹ 30,000 یا 35,000 لگ چکی ہے، تو انہوں نے کیا شور کہ بھئی مجھے تو پتہ ہی نہیں تھا کہ میرے اوپر سرچارج لگا ہوا ہے، کہ میرے اوپر اتنی پینلٹی لگی ہوئی ہے، وہ تو ڈیلر نے پیسے جمع کروائے تھے، میرے تو علم میں ہی نہیں ہے یہ ہے وہ۔ جب کسٹمر نے یہ شور کیا تو پھر کمپنی نے یہ پالیسی نکالی کہ جب تک کسٹمر خود انڈرٹیکنگ نہیں دیتا اس سرچارج اماؤنٹ کی تب تک ہم پیمنٹ کسی ڈیلر سے نہیں لیں گے۔ اب اس کے پیچھے لاجک کیا ہے؟ اس کے پیچھے ایک ہی لاجک ہے کہ سرچارج کمپنی معاف نہیں کرنے جا رہی، ٹھیک ہے؟ سرچارج اگر کمپنی نے معاف کرنا ہوتا تو وہ آپ سے میرے سے کہیں کسی سے انڈرٹیکنگ نہ لکھواتے یا انڈرٹیکنگ پہ سائن نہ لے دے کہ بھئی میرے علم میں ہے یہ سرچارج لگا ہوا ہے میرے اوپر، لیکن ابھی چونکہ میں نہیں جمع کروا سکتا، میں آنے والے کچھ ٹائم میں جمع کروا دوں گا۔ اس کا مقصد یہ ہے کہ ان کے نالج میں ہو جس کا پلاٹ ہے کہ وہ سرچارج اس پہ لگا ہوا ہے وہ فیوچر میں یہ جمع کروائے گا۔ اب آ جاتے ہیں پالیسیز کے اوپر۔ پالیسی تو کسی وقت بھی کوئی بھی آ سکتی ہے۔ بعض اوقات ایسی بھی سوسائٹی پالیسی نکال لیتی ہے جس میں ویو آف کر سکتی ہے، یا فیوچر میں کوئی ایسی پالیسی آ جاتی ہے جس میں سوسائٹی کہتی ہے کہ جو لوگ اتنے پیسے جمع کروا دیتے ہیں ان کو ہم یہ معاف کر دیں گے۔ مطلب اس طرح کی پالیسی سال میں 1.5 سال میں 6-8 مہینے کے بعد کوئی نہ کوئی پالیسی آتی رہتی ہے۔ لیکن ایک بات مائنڈ میں رکھیے گا کہ اس وقت کے حساب سے وہ جو سرچارج کی رقم ہے جس کی ہم انڈرٹیکنگ دے رہے ہیں وہ ویو آف نہیں ہو رہی۔ تو بہت سارے دوستوں کو یہ تھوڑی سی خوش فہمی ہے کہ جی ویو آف سرچارج ہو رہا ہے یا ہو سکتا ہے، تو وہ میں آپ کو کیٹیگریکلی بتا رہا ہوں۔ انڈرٹیکنگ لینے کا مقصد بھی یہ ہے کہ ہم آپ سے بعد میں سرچارج لیں گے، آپ کے علم میں یہ بات ہے، ٹھیک ہے؟ اس کے بعد جب کبھی وہ کسٹمر مکرنے کی کوشش کرے گا کہ جی مجھے تو پتہ ہی نہیں تھا، تو وہ والا پیپر دکھائیں گے انہیں کہ یہ آپ نے سائن کر کے ہمیں واٹس ایپ نمبر پہ بھیجا ہوا ہے، تاکہ کوئی بھی بندہ وہاں آپ پہ کوئی اعتراض نہ کر سکے، وہاں آ کے کوئی شور شرابہ نہ کر سکے۔ تو سوسائٹی جو ہے وہ اپنے آپ کو سیکیور رکھتی ہے، ڈاکومنٹیشن کے حساب سے، کلاس کے حساب سے چیزوں کو انڈرسٹینڈ کرتی ہے، اور ہم جیسے جو ڈیلرز ہیں یا کسٹمرز ہیں ہم ڈیپینڈنٹ ہوتے ہیں سوسائٹی کے، تو ہمیں اس چیز کو فالو کرنا پڑتا ہے۔ جن دوستوں نے انسٹالمنٹس جمع کروانی ہو وہ اس نمبر پہ واٹس ایپ کر سکتے ہیں۔ انسٹالمنٹس کے اوپر ڈسکاؤنٹ چل رہا ہے، وہ انشاءاللہ تعالیٰ کوشش یہی ہوگی کہ آپ کو بہتر ڈسکاؤنٹ دے سکیں۔ اگر آپ ایڈوانس پیمنٹ کرتے ہیں، آپ کی جو ہے وہ آپ 1 سے 2 لاکھ روپے 3 لاکھ روپے تک انسٹالمنٹ جمع کروانا چاہتے ہیں، اس میں کیٹیگری کی پیمنٹ اگر آپ جمع کروانا چاہتے ہیں اس کے اوپر بھی آپ کو ڈسکاؤنٹ مل جائے گا۔ اس میں آپ اگر
فارم ہاؤسز کی بیلٹنگ کے لیے پیمنٹ جمع کروانا چاہتے ہیں اس کے اوپر بھی آپ کو ڈسکاؤنٹ مل جائے گا. کمرشل کی کیٹیگری کی پیمنٹ آپ کروانا چاہتے ہیں اس کے اوپر بھی ڈسکاؤنٹ مل جائے گا. نووا سٹی کی انسٹالمنٹس جمع کروانا چاہتے ہیں اس کے اوپر بھی آپ کو ڈسکاؤنٹ مل جائے گا. تو یہ ساری تفصیل ہے. انشاءاللہ آپ کے ساتھ نیکسٹ ویلاگ میں ملاقات ہوگی. ابھی تک کے لیے اتنا ہی.